हुकूमत ने घर घर सर्वे दोबारा शुरू कर दिया है और इस घर घर सर्वे के तहत जिन लोगों का सर्वे मुकम्मल हो चुका है उन लोगों को अब हुकूमत की जानिब से बहुत बड़ी इमदादी रकम मिलने जा रही है। तो क्या आपका ये घर घर सर्वे में इंदराज हो चुका है? आपके घर टीमें पहुंची हैं, आपका सर्वे मुकम्मल कर चुकी हैं या नहीं? अभी तक अगर आपका सर्वे नहीं हुआ तो अब आप अपना सर्वे कैसे करवा सकते हैं? और जिन लोगों का घर घर सर्वे हो चुका है उनको अब हुकूमत की जानिब से क्या कुछ मिलने वाला है और कब से मिलने जा रहा है? जी हाँ, एक बहुत बड़ी और अहम तरीन अपडेट ये है कि ये जो घर घर सर्वे शुरू किया गया है इसमें अब हर उस फर्द का इंदराज किया जा रहा है जिसका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है। तो हर वो खानदान जिसमें चाहे 3 से 4 लोग हैं, 7 लोग हैं, 8 लोग हैं, जितने भी मेंबर हैं तमाम मेंबर्स का इंदराज इस सर्वे में किया जाता है। आपके माली हालात देखे जाते हैं, आपसे आपके मुतल्लिक काफी सारे सवालात पूछे जाते हैं कि आपके पास कोई ट्रैक्टर, कोई कार, कोई मोटरसाइकिल वगैरह है या नहीं, आपके नाम पे कितनी जमीन है, आपके नाम पर टोटल कितनी जायदाद मौजूद है, आपकी भेड़ें बकरियां कितनी हैं। तो ये सब कुछ आपसे पूछा जाता है। तमाम बच्चों के बे फॉर्म्स जो हैं वो भी अपडेट किए जाते हैं। आप तमाम लोगों के शनाख्ती कार्ड भी इस सर्वे में दर्ज कर लिए जाते हैं ताकि हर शनाख्ती कार्ड पर हुकूमत की जानिब से जो भी नया प्रोग्राम है उसकी इमदाद पहुंचाई जाए। आपका मुकम्मल एड्रेस भी पूछा जाता है। तो सब कुछ उस वक्त ही आप दर्ज करवा सकते हैं जब टीमें आपके घर पहुंचेंगी, आपका सर्वे करेंगी। तो आज की वीडियो उन तमाम लोगों के लिए भी है जिनका सर्वे हो चुका है और उन तमाम लोगों के लिए भी है जिनका अभी तक सर्वे नहीं हुआ और वो ये सर्वे करवाना चाहते हैं। तो परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आज इसी हवाले से इंशाल्लाह आपके तमाम सवालों के जवाब भी आपको मिलने जा रहे हैं कि ये घर घर सर्वे क्यों किया जा रहा है, इसका मकसद क्या है और घर घर सर्वे करवाने वाले खानदानों को किस प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा और कब से पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। आइए इस पर भी मुकम्मल बात करते हैं और ये भी आपको बताते हैं कि ये सर्वे कब तक जारी रहेगा और कब से इसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा, ये भी आपको बताते हैं। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो वो अभी से यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अच्छा व्यूअर्स, आगे बढ़ते हैं, मुकम्मल तफसील भी आपके साथ शेयर करते हैं। उससे पहले एक सवाल का जवाब आपने लाजमी देना है। इससे पहले काफ़ी सारे लोगों ने हमें बता दिया है, लेकिन जिन लोगों ने अभी तक हमें नहीं बताया वो लाजमी बताएंगे कि उन्हें पिछले साल माह रमज़ान में रमज़ान पैकेज में शामिल किया गया था। रमज़ान पैकेज के तहत कितनी रकम मिली थी? 5,000 रुपए मिले थे या 10,000 रुपए मिले थे या कुछ नहीं मिला था? तो आपने कमेंट्स में वो रकम लिख देनी है जो आपको मिली है। अगर 5,000 रुपए मिले थे तो आपने कमेंट्स में सिर्फ 5,000 लिख देना है। अगर 10,000 रुपए मिले थे तो आपने कमेंट्स में 10,000 लिख देना है। अगर कुछ नहीं मिला था तो आपने नो लिख देना है या कमेंट्स में आप बता सकते हैं कि हमें नहीं मिला। तो इससे हमें पता चलेगा कि आपको पिछले साल किस प्रोग्राम के तहत रकम मिली थी या नहीं मिली थी। जब हमें कंफर्म होगा तो हम आने वाले इस रमज़ान पैकेज के हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। इस बार आपको 5,000 के बजाय कितनी रकम मिलेगी? अगर पिछले साल कुछ नहीं मिला था तो इस बार आपको कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा? अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, ये सब कुछ हम आपको बता देंगे। लेकिन ये कमेंट में आपने लाजमी बताना है और कमेंट करने से पहले आपने यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपका कमेंट हम तक जरूर पहुंचे। देखें, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से और खुसूसन सूबाई हुकूमतों की जानिब से भी ये प्रोग्राम्स जारी किए जाते हैं। आप जानते हैं कि पिछले साल माह रमज़ान में वफाकी हुकूमत की जानिब से 5-5 हज़ार रुपए की रकम लोगों को दी गई थी डिजिटल वैलेट्स में। और इसके अलावा सूबाई हुकूमतों की अगर बात की जाए तो बाकी सूबाई हुकूमतों के भी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स चलाए गए थे, लेकिन सूबा पंजाब की अवाम के लिए खुसूसी निगहबान रमज़ान पैकेज के नाम से एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चलाया गया था। और इस रमज़ान पैकेज में लोगों को 10-10 हज़ार रुपए फी खानदान दिए गए थे। फी शनाख्ती कार्ड उनको 10,000 रुपए का चेक मिला था। यकीनन जिन लोगों को मिला था उन्हें याद होगा कि वो यूनिट काउंसिल से आप लेकर वहीं से रिटेलर से ही आप अपनी 10,000 रुपए की रकम ले सकते थे। और वफाकी हुकूमत की जानिब से जिन लोगों को मैसेज आए थे 5-5 हज़ार रुपए के, तो उन्होंने भी रिटेलर से जाकर अपनी 5-5 हज़ार रुपए की रकम निकलवाई थी। लेकिन इस बार कुछ अलग होने जा रहा है और पहले से बेहतर होने जा रहा है, पहले से ज्यादा रकम आपको मिलने जा रही है। तो यहीं पर एक और अहम तरीन सवाल भी शामिल करते चले। काफी सारे लोगों ने पूछा है कि आने वाले इस माह रमजान में हमें रमजान पैकेज के तहत इमदादी रकम मिलेगी या फिर कोई राशन मिलेगा, क्योंकि कुछ अर्सा पहले आप जानते हैं कि
3 سال پہلے آپ کو مفت آٹا دیا گیا تھا، پھر مفت راشن کے تھیلے آپ کو ملے تھے جس میں گھی، چینی، بیسن، آٹا وغیرہ یعنی جو ضروری اشیاء تھیں راشن کی وہ آپ کو دی گئی تھیں۔ تو اس بار آپ کو اسی طرح راشن ملے گا یا پھر رقم ملے گی؟ رقم ملے گی تو کیسے ملے گی؟ اگر راشن ملے گا تو کیسے ملے گا؟ ابھی سے آپ کو بتا دیں کہ یہاں پر حکومت کو بھی عوام کی رائے ضرور چاہیے ہوتی ہے کہ حکومت عوام کو اگر اتنا فائدہ دے رہی ہے، اتنا بجٹ مختص کر چکی ہے، تو عوام کیا چاہتی ہے کہ وہ کس طرح ان کے پاس پہنچے، رقم کی صورت میں یا پھر راشن کی صورت میں؟ تو اس کے لیے آپ نے ابھی کمنٹس میں بتانا ہے کہ آپ کو فری راشن ملنا چاہیے تو کمنٹس میں فری راشن لکھ دیں یا صرف راشن لکھ دیں۔ اگر آپ کو رقم چاہیے 5,000 یا 10,000 یا جتنی بھی رقم چاہیے تو آپ پیمنٹ لکھ دیں، اور کتنی آپ کو رقم چاہیے یہ بھی آپ ساتھ میں لکھ دیں۔ دیکھتے ہیں کہ عوام کیا چاہتی ہے۔ عوام کی رائے کو بھی اس حوالے سے مد نظر رکھا جائے گا، اور یقیناً سوشل میڈیا سے ہی حکومت کو یہ پتہ چلتا ہے، عوام کے جو کمنٹس آتے ہیں، عوام کی جو رائے ہوتی ہے اس کو نوٹ کیا جاتا ہے کہ اب عوام کو راشن چاہیے تو راشن دیا جائے گا، اگر رقم چاہیے تو رقم دی جائے گی۔ اچھا، اس پر تو کافی بحث ہو چکی، آپ کو کافی معلومات کا پتہ چل چکا ہوگا، لیکن اب ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ یہ آنے والا جو رمضان پیکج ہے اس میں آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ دیکھیں، اس وقت وفاقی حکومت جو استعمال کرتی ہے وہ ہے NSER کا ڈیٹا، یعنی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے ڈیٹا استعمال ہوتا ہے، نیشنل سوشو اکنامک رجسٹری کا، تو اسی ڈیٹا کو استعمال کر کے وفاقی حکومت کی جانب سے عوام تک امداد پہنچائی جاتی ہے۔ BISP کی وہ بینیفیشریز بھی شامل ہوتی ہیں جو حقدار ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو BISP کا حصہ نہیں لیکن اس طرح کے رمضان پیکیجز کا وہ حصہ ہیں، اس کے حقدار ٹھہرتے ہیں، تو انہیں بھی رقم دے دی جاتی ہے، یا جو راشن ہوتا ہے وہ ان تک پہنچایا جاتا ہے۔ اس میں تمام مرد و خواتین شامل ہو جاتے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو وفاقی حکومت NSER کا ڈیٹا استعمال کرتی ہے، پہلے اسی کی بیس پہ صوبائی حکومتوں نے بھی یہ رمضان پیکج اور مختلف ایمرجنسی کیش پروگرامز کے لیے اس ڈیٹا کا استعمال کیا تھا، لیکن اس بار ایک نئے سرے سے صوبائی حکومتوں کی جانب سے، خصوصاً صوبہ پنجاب حکومت کی جانب سے ایک نیا سروے شروع کیا گیا ہے جسے PSER یعنی پنجاب سوشو اکنامک رجسٹری کا نام دیا گیا ہے۔ اور یہ پنجاب سوشو اکنامک رجسٹری جو ہے یہ پہلے پورٹل کے ذریعے بھی ہوتی رہی، اور پچھلے ماہ رمضان کے دوران یا اس سے پہلے یہ یونین کونسل پر بھی اس کے ڈیسک بنائے گئے تھے کہ عوام وہاں جا کر اپنا یہ PSER سروے کروا سکتی ہے اور اس پروگرام کا حصہ بن سکتی ہے، رمضان پیکج اور مختلف صوبائی حکومتوں کے پروگرامز میں۔ لیکن یہیں پر یہ آپ کو بتا دیں، آپ کو تھوڑا سا غور کرنا ہوگا کہ وہی والا جو سروے تھا جن لوگوں کا پہلے ہو چکا تھا یا نہیں ہوا تھا اس کو ختم کر کے اب نئے سرے سے گھر گھر یہی PSER سروے شروع کروا دیا گیا ہے۔ گھر گھر سروے کے تحت اب اس دن تک 31 دسمبر تک بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو یہ رقم فراہم کرنے کے لیے یا لوگوں کا ڈیٹا اکٹھا کرنے کے لیے، صوبائی حکومت کے پاس پورا ڈیٹا لانے کے لیے اس PSER سروے کو مکمل کیا گیا۔ بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا ڈیٹا مکمل ہو چکا ہے، ان کے سروے مکمل ہو چکے ہیں۔ ابھی بھی کافی لوگ رہتے ہیں جن کا سروے مکمل نہیں ہوا، تو جن لوگوں کا یہ PSER گھر گھر سروے نہیں ہوا وہ کمنٹس میں ہمیں لازمی بتائیں، اور جن لوگوں کا سروے ہو چکا ہے وہ بھی کمنٹس میں لازمی بتائیں۔ دیکھیں، اب جن لوگوں کا سروے ہو چکا ہے وہ لوگ اب تیار رہیں، انشاءاللہ انہیں ماہ رمضان میں بھی نگہبان رمضان پیکج کے تحت خصوصی طور پر راشن ملے گا تو وہ فراہم کیا جائے گا، اگر رقم دی جائے گی تو وہ فراہم کی جائے گی۔ لیکن اس حوالے سے فیصلہ ہونا باقی ہے، آپ نے بھی کمنٹس میں رائے لازمی دینی ہے کہ راشن ملنا چاہیے یا رقم ملنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ ایسے حضرات جن کا یہ سروے نہیں ہوا، ابھی تک ٹیمیں ان کے گھر نہیں پہنچی اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا بھی PSER سروے ہو، اور وہ پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں کیونکہ یہ پنجاب سوشو اکنامک رجسٹری ہے تو پنجاب کے لوگوں کے لیے یہ سروے جاری کیا گیا ہے، تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کا بھی یہ PSER سروے ہو تو آپ اپنی متعلقہ انتظامیہ سے رابطہ کریں، آپ DC آفس سے رابطہ کریں کہ PSER کی ٹیمیں ابھی ہمارے گھر نہیں پہنچی، ہمارا سروے مکمل نہیں ہوا۔ ویسے بھی ہم آپ کو ایک مشورہ دے دیں کہ اگر آپ ابھی تک اپنا سروے نہیں کروا سکے اور ادھر ادھر بھی آپ کو نہیں پتا کہ یہ PSER کی ٹیمیں آ رہی ہیں علاقے میں یا نہیں، یا آپ کے علاقے میں ابھی تک کوئی ٹیم نہیں پہنچی، تو پھر آپ نے DC آفس سے رابطہ کرنا ہے۔ اگر آپ کو ابھی تک ادھر ادھر سے بھی پتہ کرنے کی ضرورت ہے تو آپ قریب ترین اپنے علاقے میں جو لوگ ان چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں ان سے بھی آپ پوچھ گچھ کر لیں، تو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ ہاں PSER کی ٹیمیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں، کیونکہ وہ ایک ہی دن میں تو آپ کا ڈیٹا کور نہیں کر سکتی، اس کے لیے کافی دن لگ جاتے ہیں۔ ویسے تو 31 دسمبر تک اس کا اینڈنگ سیشن تھا اور یہیں پر اس کو اختتام پذیر ہونا تھا، لیکن کافی سارے لوگوں کا ڈیٹا ابھی تک مکمل نہیں ہے، تو اس وجہ سے اب اسے ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ تمام لوگوں نے فوری طور پر اسی مہینے میں اپنی قریبی PSER ٹیم جو آپ کے علاقے میں سروے کر رہی ہے تو اس کے بارے میں آپ نے پتہ کروانا ہے اور اپنا سروے لازمی کروا لینا ہے۔ سروے میں پوچھے جانے والے ہر سوال کا آپ نے اپنی ایمانداری سے جواب دینا ہے، جو کچھ آپ سے پوچھا جائے
ہے جو کچھ آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہے وہ آپ نے لازمی لکھوانا ہے. کسی چیز کو آپ نے بڑھا کر پیش نہیں کرنا, کسی چیز کو آپ نے کم نہیں لکھوانا, کیونکہ آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ پہلے سے بھی نادرا سے اگر ویریفائی کیا جائے گا تو وہاں پہ بھی پڑا ہوگا, لینڈ ریکارڈ بھی آپ کا پڑا ہوگا, آپ کے بچوں کا ریکارڈ بھی پڑا ہوگا. تو اگر آپ کم یا زیادہ کوئی چیز لکھواتے ہیں تو اس کا خمیازہ آپ کو اس طرح بھگتنا پڑے گا کہ بعد میں آپ کا وہ ڈیٹا ریجیکٹ ہو جائے گا یا پھر آپ کو متعلقہ پروگرامز میں شامل نہیں کیا جائے گا. تو تمام گھر گھر سروے کروانے والے افراد جو ہیں وہ تیار ہو جائیں. بہت جلد رمضان پیکج اور اس کے علاوہ اور صوبہ پنجاب کے جتنے بھی پروگرامز آنے والے ہیں ان میں آپ کو ضرور شامل کیا جائے گا. آپ کو انشاءاللہ مختلف پروگرام سے بہت بڑی امداد ملنے والی ہے. تو یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل سکیلمینڈر کو سبسکرائب کر لیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.